السلام علیکم، ویلکم ٹو احسان ڈائریکشن، جہاں پر جی احسان صاحب کھڑے ہیں اور آپ کو کوہ نور کے بارے میں بتائیں گے۔ ہاں جی، اب ہم جا رہے ہیں جی فرسٹ فلور پر، تو یہ ہے جی ایلیویٹر۔ دھیان سے یار گرنا جانا، ہاں ٹھیک ہو گیا۔ ویری گڈ، چلیں جی، یہ آ گئی جی آپ کی اوپر والی اسٹیج۔ ہاں جی، ہوں تھی بڑا بڑا منہ کیوں کر رہے ہو، کی کہنا چاہ رہے ہو؟ دیکھا تمہوں کئی دفعہ، کوئی نویں گل دسو۔ اچھا، اتنے تھی یعنی بیک گراؤنڈ کے دکھانا چاہ رہے ہو کہ وہ پیچھے گاڑیاں کھڑی ہیں؟ واہ واہ واہ، چون اگے چل پے۔ پھر تھی اس سستے ایلیویٹر دکھائی جا رہے ہو، کوئی اور نویں چیز بھی دکھاؤ۔ عجیب بندے ہو یار تھی۔ ہاں جی ہاں جی، احسان صاحب آ گئے، اب چلیں یار، ٹھیک ہو گیا، پتہ چل گیا کہ آپ ہمیں ایلیویٹر کا ویو دکھا رہے ہیں۔ اب بندے نیچے کھڑے ہیں، وہ دکھائیں ذرا کیا کر رہے ہیں، نیچے کا ویو دکھائیں۔ یہ بندے بس جانا چاہ رہے تھے اوپر اور یہ ڈر رہے تھے۔ وہ دیکھو لڑکا جا رہا ہے یار، اگے دیکھی کاندھ چلا بجی ہوئے، اوئے بچ بچ کے بچ کے بچ کے بچ کے۔ لو جی دیکھو، ہوں پھر باہر کا ویو دکھائی جا رہے بار بار۔ احسان صاحب آپ کیا کر رہے ہیں یار، کوئی اچھی چیز دکھائیں نا یار، یار آڈینس کو بور مت کریں۔ ہاں اچھا ٹھیک ہے، میں لو جی احسان پھر تو یار اوپر جا رہے ہیں ایسکیلیٹر کے تھرو۔ ایسکیلیٹر یار، ایسکیلیٹر، ایلیویٹر، بجلی والی پوڑی، سیڑھی، ہر چیز تھی کہہ سکتے ہو، جو ٹا تے لگا رہے ہیں۔ لو جی آ گئے جی اسی دوسری منزل تے۔ ہاں جی دیکھ لے تھے شوز بھی، اگے دسو ہوں اور کوئی چیز ہے کہڑی شاپ آ کے؟ اچھا جی دوسری بلڈنگ تے آ کے تھلے کا ویو دیکھ لیا، ہوں اِسی جان۔ اچھا پھر دفعہ تھا ویو ہو یار، اچھا جی وے بھی کر لیا تھی، پتہ چل گیا سانو تھی دوسری منزل تے آ گئے۔ جس کام واسطے آؤ آئے ہو دسو کہڑا کام ہے؟ اچھا جی آگے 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 کی ہے جی، آگے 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 کیا ہے جی؟ تو یار کی تو اپنی بوڈی دکھائی جا رہے ہیں یار؟ اچھا واو، یو لکنگ سو کیور، تھینک یو۔ اچھا اچھا احسان صاحب آپ بیٹھ کے ہیں، آپ ہمیں پتہ چل رہا ہے بیٹھ کے ہیں، آپ اب دکھانا چاہ رہے ہیں کہ میں ویٹ کر رہا ہوں؟ ہاں جی، ایک تو یار ساڈے پاکستانیاں دے نا ہاتھ نہیں ٹیکتے، بار بار کیوں ہلائی جاندے ہو یار؟ اچھا سوری سوری، مجھے پتہ چل گیا تھی کیوں بیٹھے ہوتے۔ ایکچولی یار احسان ہے، وہاں پہ ایک بندے کو ملنے گیا تھا، ہی از اے ویری پروفیشنل ان ویب ڈیزائننگ اینڈ ڈیولپمنٹ۔ سو ہاں یار، بس یہاں پہ میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں جس بندے کو ملنے گیا تھا اس سے ملاقات ہو گئی، بڑا یار اچھا بندہ تھا، وہ از ویری پولائٹ اینڈ گریٹ پرسن، بہت اس نے مجھے اپریشیٹ کیا اور انکریج کیا۔ سو احسان صاحب گرنا جانا، اگے دیکھو کیڑے کاموں میں پہ جاندے تسی۔ ہیلو او یار سامنے دیکھو، ہاں ہاں ٹھیک ہو گیا، ویری گڈ، شکر ہے بچ گئے تسی، سلپ نہیں ہوئے۔ ہاں جی لو اگے دیکھو یار، سیڑھیاں بھی ہے سی یار، ٹک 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 ٹک، بس کرو۔ ہاں جی احسان صاحب آپ باہر آ گئے، ہوں تھی بس انہوں نے یہ کہنا ہے کہ یار میرا چینل سبسکرائب کرو اگر تمہیں ویڈیو اچھی لگی ہے۔ سوری یار میں تمہیں یہ نہیں دکھا سکیا کہ میری میٹنگ کدے نال سی، پر کوئی نہیں، کلاس سے تمہیں ایک پکچر شیئر کرنے نال کر دینا، کوئی گل نہیں یار۔ باقی ہوں تھی یہی کہنا، مجھے پتا ہے کی دیکھ رہے ہو یار، اچھا گاڑی ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ دیکھو یار بندہ اپنی گاڑی ڈھونڈ، یار جب آپ لے کے نہیں آئے تو گاڑی کیسے ملے گی؟ آپ تو بائک پہ آئے ہیں شاید؟ او ہو ہاں ہاں مل گئی یار۔ So guys, thank you so much for watching my video. Please subscribe my channel and click the bell icon for more updates. Thank you.